روزانہ ذبح ہوتے ہو. ایک بڑا تاجر ہے لاہور کا, تو وہ کچھ دن ہمارے ساتھ رہا تو داڑھی رکھ لی, بیچ میں 6 مہینے ملاقات نہ ہوئی, تو میں نے دیکھا پھر اس نے شیو کیا ہوا. میں کہا ایک ہی کیتا ہی, اور یہ روزانہ جھوٹ بولنا بندا پھر میں شیو کرا چھوڑا. میں کہا ہوں جھوٹ حلال ہو گیا, داڑھی رکھے ہاں حرام تے شیو کرا کے حلال. لد بندہ ہن تو دو گناہ شروع کر دیتے. پہلے ایک گناہ تو تیرا ختم ہو گیا تھا کہ تو نے شیو کرانا چھوڑ دیا, اب تو نے پھر دو شروع کر دیے, شیو بھی کراتا ہے جھوٹ بھی بولتا, اس نے پھر رکھ لی, ہوں ماشاء اللہ پکی داڑھی.